अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज के इस वीडियो लेक्चर में जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो टॉपिक है कि ईरान इसराइल एंड अमेरिकन वॉर और उसकी पब्लिक हेल्थ के ऊपर क्या इफ़ेक्ट्स हैं। जैसे कि आपको पता है कि मार्च के फर्स्ट वीक से ईरान और इसराइल और अमेरिकन के दरमियान गल्फ़ में जो है ना रीजन के अंदर वॉर चल रही है। अब ये जो वॉर है जिसमें मिसाइल क्रूज़ मिसाइल और एयरक्राफ्ट के जो है ना अटैक्स जो है ना दोनों के पॉपुलेशन पे हो रही है, और दोनों साइड के रीजन, दोनों कंट्रीज़ या तीनों कंट्रीज़ या पूरे रीजन के कंट्रीज़ के जो पॉपुलेशन है उनकी हेल्थ पे क्या इफ़ेक्ट आ रही है इस वॉर से। सबसे पहले जो वॉर के अटैक से यूएनओ का जो है ना ये रूल्स है, और वॉर का भी ये रूल्स है कि इन द वॉर्स द हेल्थ केयर सेंटर पे जो है ना कभी भी अटैक नहीं किए जाते ताकि लोगों की हेल्थ की कंटिन्यूटी जो है ना जारी रहे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस वॉर में हेल्थ केयर सेंटर को भी जो है ना टारगेट किए गए हैं। तकरीबन 43 हॉस्पिटल्स और जिसमें 2 बड़े अस्पताल और टर्शरी केयर हॉस्पिटल और तकरीबन 40 के करीब जो है ना जो प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर हैं उनको भी अटैक किया गया है, और जिसकी वजह से सप्लाई ऑफ द मेडिसिन एंड सप्लाई ऑफ द इक्विपमेंट्स या हेल्थ केयर सर्विसेज की एक्सेसिबिलिटी जो कंटिन्यूटी है वो भी अफेक्ट हो रही है। और दोनों साइड पे अराउंड तकरीबन ईरान में जो अटैक अब से हुआ है तकरीबन मोर देन 2000 के करीब जो है ना कैजुअल्टीज़ हुई है। इसी तरह मोर देन 5,000 के करीब जो कैजुअल्टीज़ जो है ना इसराइल कंट्रीज़ में भी हुई है, मतलब लेस देन अराउंड 1000 के करीब। अब ये तो हो गए फिज़िकल कैजुअल्टीज़ जो है ना वॉर के अंदर जो है ना ये हुआ है। सेकंड, अब जो नया जो वॉर के अंदर जो एग्रेशन आई है वो एग्रेशन ये आई है कि इसराइल और अमेरिकन एरोप्लेन ने जो फ्यूल के जो डिपो हैं उनको भी टारगेट किया गया है। जब उनको टारगेट किया गया है तो उनमें फायर और एक्सप्लोजन जो है ना क्रूड ऑयल जो है ना वो जलना शुरू हो गई है। जब क्रूड ऑयल जो की इंडस्ट्रीज और डिपो को जब हिट किया गया उसके एक्सप्लोजन से जो है ना जो क्रूड ऑयल जो बर्न होती है तो उससे कार्बन डाइऑक्साइड गैस, कार्बन मोनोऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड जो है ना बहुत ज़्यादा मिकदार में रिलीज़ होती है। और जब क्रूड ऑयल की बर्निंग से जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस और कार्बन मोनोऑक्साइड की जो रिलीज़ हुई है उससे एयर की क्वालिटी जो है ना बहुत ज़्यादा पोल्यूटेड हो गई है। और इसी वजह से ईरान में पिछले हफ्ते ये जो न्यूज़ पे जो इन्फॉर्मेशन आई है कि वहाँ पर ब्लैक रेन या एसिड रेन होना शुरू हो गई है। अब इस एसिड और ब्लैक रेन से जो है ना क्रॉप्स और जो वाटर है रिजर्वायर वो कंटामिनेटेड हो गए हैं। तो इससे भी जो है ना वाटर कंटामिनेशन की वजह से लोगों को जीआईटी के प्रॉब्लम्स होना शुरू हो गए हैं, और जब एसिड रेन होती है तो उसके स्किन इरिटेशन भी शुरू हो जाती है। अब जब ये क्रूड ऑयल की जो बर्निंग होती है, जब इसमें जो दूसरी क्या है कि पार्टिकल्स भी रिलीज़ होते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड और उसके साथ जो पार्टिकल रिलीज़ होते हैं, अगर वो पार्टिकल 10 मिली माइक्रोन से कम होते हैं तो आपको पता है 10 माइक्रोन से कम हो गए तो वो पार्टिकल जब इनहेल कर लेते हैं इंडिविजुअल्स या पॉपुलेशन तो वो ब्लड के अंदर जाके अल्वोलाई को जो है ना रप्चर कर देते हैं, और अल्वोलाई को रप्चर करके तो रिस्पायरेटरी डिस्ट्रेस, रिस्पायरेटरी प्रॉब्लम, अस्थमेटिक अटैक एंड प्लस शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग, और लॉन्ग टर्म में जो है ना लंग्स कैंसर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो सबसे पहले जो ये क्रूड ऑयल की जो बर्निंग है और एयरक्राफ्ट की जो अटैक्स है, डेफिनेटली सबसे पहले जो है ना अटैक्स के जो है ना फिजिकल ट्रॉमा, डिजास्टर्स, ये बहुत ज़्यादा कैजुअल्टीज़ बहुत ज़्यादा हो जाती है, इंजरीज बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो और इसके साथ सेकंड, जब क्रूड ऑयल की बर्निंग होती है तो जब एयर की क्वालिटी पुअर होती है और एयर पोल्यूटेड हो जाती है विद कार्बन डाइऑक्साइड गैस, कार्बन मोनोऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड की वजह से, तो रिस्पायरेटरी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, रिस्पायरेटरी डिस्ट्रेस, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग
اینڈ دین دی استھمیٹک اٹیک ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اینڈ لنگس کینسر بھی لانگ ٹرم میں لنگس کینسر بھی ہو سکتے ہیں. اور اس میں سیکنڈ جو ہے نا کارڈیو واسکولر ڈیزیزز، کارڈیو واسکولر لانگ ٹرم میں کارڈیو واسکولر ڈیزیز ہو، کیونکہ جب ہوا کے اندر آپ کی ایئر کے اندر آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے تو آکسیجن کی کمی کی وجہ سے تو ہارٹ کے مسلس کو بھی آکسیجن نہیں ملتا ہے، تو آپ کا بہت زیادہ بلڈ جو ہے نا وہ ہائپوکسک ہو جاتا ہے، اس میں آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے، تو ہارٹ کو بھی جو لوگ ہارٹ کے پرابلم میں ہیں تو ان کو ہارٹ کے پرابلم اور زیادہ ورسن ہو جاتی ہے. تو اس میں تیسری جو چیز ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ جو اسکن اور آئیز کی اریٹیشن ہوتی ہے، اسکن اریٹیشن ہوتی ہے، اسکن کی برن بھی ہو سکتی ہے، تو یہ پرابلم بھی کروڈ آئل کی برننگ کی وجہ سے ہوتی ہے جب ایسڈ رین یا بلیک رین ہو جاتی ہے. تو فورتھ جو وجوہات ہوتی ہے وہ سب سے زیادہ ہے مینٹل ویل بینگ بھی جو ہے نا ایسے لوگوں کی جہاں پہ وار ہوتی ہے وہ بھی افیکٹڈ ہوتی ہے. جو اس میں ایگزائٹی، اسٹریس، ڈپریشن اور PTSD پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر بہت زیادہ جو ہے نا کامن ہو جاتے ہیں. سننے میں آیا تقریباً ایران کے اندر 1 لاکھ کے قریب لوگ ڈسپلیسمنٹ ہو گئے ہیں، اور اسی طرح 60,000 لبنان میں ہوئے ہیں. تو اس ریجن کے اندر تقریباً 1 ملین لوگ جو ہے نا ڈسپلیس ہو گئے ہیں. تو ڈسپلیسمنٹ بھی جو ہے نا ایک مینٹل ویل بینگ پہ جو ہے نا افیکٹ ہوتی ہے. اور جب جہاں پہ دوسری انفیکشس ڈیزیز کی جو ہے نا آؤٹ بریک بھی بہت زیادہ ہو جاتی ہے وار ریجن میں. وہ کیسے ہوگی؟ ڈیفینیٹلی جب ایئر اٹیک ہوں گے، ایئر پولوشن ہوگی، ایئر ایکسپلوژن ہوگی، تو جو اٹیک اور ایکسپلوژن کی وجہ سے جو سینیٹیشن ہے وہ افیکٹ ہو جاتے ہیں، واٹر جو ہے نا وہ کنٹامینیٹڈ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے انفیکشس ڈیزیز، ڈائریا، ڈیسنٹری اور GIT کے جتنے بھی پرابلمس ہیں وہ بھی انفیکشس ڈیزیز جو ہے نا سینیٹیشن جو ہے نا افیکٹ ہو جاتی ہے، تو آپ کا جو انوائرمنٹ ہے وہ زیادہ کنٹامینیٹڈ ہو جاتی ہے، تو انفیکشس ڈیزیز بھی جو ہے نا پھیلتی ہے. اچھا، اب اس وار میں سب سے زیادہ افیکٹڈ کون سے گروپ ہوتے ہیں؟ تو اس میں ولنریبل جو پاپولیشن ہے، اسپیشلی ایلڈر پیپلز، چلڈرنس اور پریگننٹ وومین، دے آر مور افیکٹڈ ود دی وار، کیونکہ یہ وہ پاپولیشن ہے جو آلریڈی امیون سسٹم ان کی کمپرومائز ہوتی ہے. جب امیون سسٹم کمپرومائز ہوگی، ایسے لوگ جن کو ریسپائریٹری پرابلم ہے، ایسے لوگ جن کو موربیڈیٹی ہے، میٹابولک ڈس آرڈر ہے یا کارڈیک ڈیزیزز ہے، اور ایلڈر پاپولیشن میں آپ کو ویسے ہی پتہ ہے کہ ان کے اندر نان کمیونیکیبل ڈیزیزز کی جو ہے نا برڈن زیادہ ہوتی ہے، تو وہ لوگ زیادہ افیکٹڈ ہوں گے. اور تیسرے جو ہے نا پریگننٹ وومین جو ہے نا ان کی بھی جو ہے نا جو ہیلتھ ہے وہ زیادہ افیکٹڈ ہو جاتی ہے. آئیے اب ہم آتے ہیں ایسے سچویشن میں پریونٹیو میجر کیا کرنی چاہیے جب کروڈ آئل برننگ ہو رہی ہو اور جو ہے نا فائر اور ایکسپلوژن کی وجہ سے جو ایئر کے اندر جو ہے نا کاربن ڈائی آکسائڈ گیس، کاربن مونو آکسائڈ اور سلفر ڈائی آکسائڈ زیادہ ہو رہا ہو، اور جب ایسڈ رین ہو رہی ہو، تو اس سچویشن میں کیا کرنا چاہیے؟ اس میں یہ ہے کہ آپ اپنے گھر کے کمرے، کھڑکیاں، دروازے ان کو ٹائٹ کریں تاکہ باہر کی جو ایئر پولیوٹیڈ جو ہے نا وہ اندر کم سے کم آئے. سیکنڈ ون جو ہے N95 ماسک یا ایئر ماسک جو ہے نا وہ پہننا چاہیے، فیوم ماسک پہننا چاہیے جب آپ باہر جائیں گے، تاکہ جو ایئر کے اندر پولیوٹنٹ ہیں یا پارٹیکلس ہیں PPM جو 10 مائکرون سے کم ہے وہ آپ کے انہیل نہ کر سکے اور آپ کے لنگس کی جو ہے نا انجری نہ ہو اور لنگس ریسپائریٹری ڈسٹریس سے بچ سکے. تیسرا یہ ہے کہ جب بھی ایسڈ رین ہو یا آپ کی ایریٹیشن ہو رہی ہو، اسکن پہ برن ہو گئی ہو، تو آپ نے پلین واٹر کے اندر ان کو 15 سے لے کے 20 منٹس تک آپ نے رننگ واٹر کے سے جو ہے نا اس کو واش کرنا ہے. پلین واٹر سے، صرف پلین واٹر سے 15 سے لے کے 20 منٹس تک جو برن ایریا ہے اس کو واش کرنا ہے جہاں پہ ایریٹیشن آپ کو اسکن میں فیل ہو رہی ہے. اسی طرح جو کلین واٹر ہے اس کے جو ہے نا آپ نے سوتنگ کرنی ہے، اور اپنے آئیز کو بھی جو ہے نا کلین واٹر کے ساتھ جو ہے نا آپ نے واش کرنا ہے تاکہ ایئر ایریٹیشن اور اسکن ایریٹیشن آپ کی کم ہو. اور
زیادہ سے زیادہ آپ ایوائڈ کریں کہ باہر نہ جائیں اور گھر پہ ہی رہیں. اور پی پی ایم پہنیں, ٹھیک ہے, اور لوگوں سے اوائڈ کرنا چھوڑیں. اور جو بھی ایسڈ رین کے اندر جو بھی آپ کے اگر کوئی یوٹینسلز باہر پڑے ہوئے ہیں یا کوئی فوڈ آئٹم باہر پڑے ہوئے ہیں تو ان کو پراپر واش کر کے تب آپ نے یوز کرنا ہے. ادروائز جو ہے نا وہ کنٹامینیٹڈ ہے تو آپ کو ہیلتھ پرابلم جو ہے نا کاز کر سکتی ہے. آئی ہوپ آج کے لیکچر میں جو ہم نے ڈسکس کیا, جو ایک پبلک ایشوز ہے جو آج کل چل رہی ہے گلف میں, جو وار سے ریلیٹڈ تھی, تاکہ اس طرح کی آگاہی لیکچر کے لیے ایچ پی ایچ یوٹیوب چینل کے ساتھ اٹیچ رہیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا. آخری میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ایچ پی ایچ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں. جیسے بیل آئیکن کو پریس کریں گے تو آپ کو نیو لیکچر یا نیو ڈسکشن جو ہے نا پبلک ہیلتھ کی آگاہی کے بارے میں آپ کو نوٹیفیکیشن ریسیو ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.